अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। पूरा निज़ाम इंसाफ जी नवाज शरीफ के सामने लेट चुका है। कहा जा रहा है कि नवाज शरीफ वापस आकर सरेंडर करेंगे, लेकिन पाकिस्तान की फ़ौजी इस्टेब्लिशमेंट ने, पाकिस्तान की अदलिया ने, पूरे निज़ाम ने आज नवाज शरीफ के सामने सरेंडर कर दिया है। वो नवाज शरीफ जो अपनी वालिदा के जनाजे पर नहीं आया, जो अपनी बीवी के जनाजे पर नहीं आया, अब वो कौम की किस्मत बदलने के लिए पाकिस्तान वापस आ रहा है। कल दरख्वास्त आई, उसी वक्त दरख्वास्त पर नंबर लगा, आधे घंटे के अंदर अंदर दरख्वास्त पर समाअत शुरू हुई। आज अदालत खुलने का सिर्फ इंतज़ार किया गया। फुल टाइम पर आमिर फारूक साहब पहुंचे अदालत के अंदर। आते ही पहला काम यह किया कि समाअत शुरू कर दी। दलाइल देने की जरूरत ही नहीं थी, जब नैब कह चुकी थी कि हमें किसी किस्म का कोई मसला ही नहीं है। नवाज शरीफ साहब जब वापस आ रहे हैं तो हमें किसी किस्म का मसला ही नहीं है, कोई हेजिटेशन ही नहीं है, कोई एतराज ही नहीं है। क्योंकि आपको पता है नैब को कौन कंट्रोल कर रहा है। पिछले दिनों ये भी खबर आई थी, 4 हाजिर सर्विस फौजी अफसर नैब के अंदर तैनात हुए और फिर नज़ीर भट्ट साहब रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल वो नैब में है। उन्होंने कहा हमें तो कोई एतराज ही नहीं है, जब GHQ ने कह दिया है, जब आपने NRO दे दिया है तो फिर हमें क्या एतराज हो सकता है। फैसला महफूज हुआ। वो जज जिसका एक ट्रैक रिकॉर्ड है, जिसने कभी फैसले टाइम पर नहीं सुनाए, जो फैसले देने के लिए शायद पैदा ही नहीं हुआ, फैसले महफूज रखने के लिए पैदा हुआ है और जज बना है, उस जज ने जनाब फैसला महफूज कर लिया और आधे घंटे के बाद फिर फैसला सुना भी दिया कि 24 अक्टूबर से पहले नवाज शरीफ को गिरफ्तार नहीं किया जाएगा। ये है इस्लामाबाद हाई कोर्ट की कहानी, जहां एक मफरूर, इश्तिहारी और भगोड़े का केस लगा हुआ था, सजा याफ्ता का केस लगा हुआ था। दूसरी तरफ था तोशा खाना के अंदर भी वारंट गिरफ्तारी निकले हुए थे नवाज शरीफ के, उसके अंदर भी नवाज शरीफ को आज रिलीफ मिल गया। और फिर जो खुसूसी अदालत है, एहतसाब अदालत है, उसके जज मोहम्मद बशीर साहब, उनकी हमशीरा का इंतकाल हो गया था, यानी उनकी बहन की डेथ हुई थी, और उसके बावजूद वो अदालत के अंदर आते हैं और इस मुकदमे की जनाब समाअत करते हैं। और मुकदमे की समाअत शायद इससे पहले इतनी तेज़ ना हुई हो, आलमी रिकॉर्ड बन चुका है कि एहतसाब अदालत के अंदर जनाब समाअत शुरू होती है 9:35 पर, 9:36 पर रिकॉर्ड मांगा जाता है, 9:38 पर रिकॉर्ड पहुंच जाता है, 9:42 पर मेडिकल रिपोर्ट पहुंचती है, 9:51 पर फैसला महफूज होता है और 9:52 पर जनाब समाअत ख़त्म हो जाती है। तो ये तकरीबन आप कह लें कि कोई 17 मिनट का टाइम है। 17 मिनट के अंदर अंदर जज मोहम्मद बशीर साहब फैसला जारी करते हैं और कहते हैं कि 24 अक्टूबर तक मियां नवाज शरीफ को किसी मुकदमे के अंदर ना गिरफ्तार किया जाए। तो आज जिस तरह से ताकतवरों ने जो कहते हैं कि हम शुहदा के मालिक हैं, हमारे कंधों पर जो है वो एक भारी बोझ है, पूरे मुल्क की जिम्मेदारी है, हमारे शुहदा हैं, तो आज उन कंधों पर शुहदा का खून नहीं है या कौम की जिम्मेदारी नहीं रही, बल्कि एक मफरूर, एक इश्तिहारी का बोझ आ चुका है, जो माँ और बीवी के जनाजे पर नहीं आया। लेकिन अब NRO मिलने के बाद पूरा निज़ाम उसके सामने लेट गया है, तो वो पाकिस्तान आ रहा है। इससे ज़्यादा ब्लैक डे, इससे ज़्यादा कोई काला दिन पाकिस्तान की तारीख़ में शायद ही कोई इससे पहले गुजरा हो। और काजी फ़ाइज़ ईसा साहब इस मुल्क के चीफ जस्टिस हैं, काजी साहब चीफ जस्टिस हैं। और अंदाज़ा करें 1 अक्टूबर 2020 को एहतसाब अदालत से नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी हुए थे। 1 अक्टूबर 2020 को 1114 दिन की मोहलत है। 1114 दिन के बाद एक मफरूर इश्तिहारी आके कहता है कि मैं जो है वो पाकिस्तान आ रहा हूँ वापस, मैं सरेंडर करना चाहता हूँ, मुझे गिरफ्तार ना किया जाए। तो 1114 दिन के बाद उसको ज़मानत मिल जाती है कि तुम्हें गिरफ्तार नहीं किया जाएगा। एक तरफ हुमायूं दिलावर का फैसला आता है, अभी महफूज फैसला जो कि ChatGPT की स्पीड से भी तेज़ी से जारी किया गया था, वो फैसला अभी रिटर्न भी नहीं आया होता, यानी तहरीरी फैसला जो आधे घंटे में आ गया था वो आधा घंटा भी नहीं होता, लेकिन वो महफूज फैसला बस सुनाया जाता है
اور اس سے اگلے 10 منٹ کے بعد زمان پارک لاہور سے عمران خان کو گرفتار کر لیا گیا ہوتا ہے۔ زمان پارک لاہور سے عمران خان گرفتار ہو چکے ہوتے ہیں، ادھر 1114 دن گزر گئے ہیں، اور آج مفرور اشتہاری کو 17 منٹ کی سماعت کے اندر ریلیف دے دیا۔ عامر فاروق، میں نے آپ کو بتایا تھا بدنام زمانہ جج ہیں، بدنام زمانہ جج ہیں، یہی کریں گے، یہی ان سے توقع ہے۔ اور اب جو رہ گیا، اب سارا اہتمام حجت ہو گئی نا، واپس بھی آ رہے ہیں، بظاہر سارے راستے بھی صاف، ہواؤں کا رخ بھی ان کی طرف، سارا میدان بھی صاف، عمران خان بھی جیل میں۔ اب آخری تکلف یہ رہ گیا ہے کہ میاں صاحب کو بنا ووٹوں کے، بغیر کسی، وہ کمپلیمنٹری، آپ جاتے ہیں نا ہوٹلز کے اندر سٹے کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی ناشتہ کمپلیمنٹری ہے، بریک فاسٹ آپ کا کمپلیمنٹری ہے، تو کمپلیمنٹری طور پہ اب میاں صاحب کو اب صرف یہ رہ گیا ہے کہ وزیر اعظم، چوتھی دفعہ وزیر اعظم بنا دے۔ اتنی گھٹیا، اتنی غلیظ، اتنا بیہودہ کھیل آپ لوگوں کے ساتھ کھیلا جا رہا ہے، اور پوری قوم کا اس طرح مذاق بنایا جا رہا ہے، پھر کہتے ہیں نیوٹرل ہے۔ وہ بات نہ کرو ہمارے بارے میں، فلاں کو ننگا کر دو، فلاں کپڑے اتار دو، فلاں غدار ہے، فلاں یہ ہے، جو جی اس کو پکڑ لیا، اس کو مارا، اس کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو گیا، اور آپ جو چاہے بے شرمی کریں، جو چاہے دو نمبری کریں، کہ جو ہے وہ مفرور کے سامنے، مفرور نے کیا، میں اگین کروں، مفرور نے کیا سرنڈر کرنا ہے جی؟ اس نے کیا سرنڈر کرنا ہے؟ سرنڈر تو آپ نے اس کے سامنے آج کر دیا ہے۔ اور جج صاحب کی ہمشیرہ کا انتقال تھا، اور وہ جو عمران خان کی ضمانت والا معاملہ تھا نا عامر فاروق کی عدالت میں، آج بھی فیصلہ محفوظ ہے۔ سائفر کیس کو ڈسچارج کیا جائے، عمران خان کو ضمانت دی جائے، آج کے دن تک فیصلہ محفوظ ہے۔ اور ادھر آدھے گھنٹے کے اندر جناب فیصلہ آ گیا کہ نواز شریف کو جو ہے وہ 24 اکتوبر تک گرفتار نہ کیا جائے، اور وہ خود عدالت کے سامنے آ کر سرنڈر کریں گے۔ اور دوسری طرف جناب پی ٹی آئی کی طرف سے مذاکرات کی دستک، لیکن دروازے سختی سے بند۔ یہ انصار عباسی صاحب کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی نے مذاکرات کی دستک دی ہے اسٹیبلشمنٹ کے دروازے پر، اور آگے سے دروازے سختی سے بند۔ یہ انصار عباسی صاحب کہہ رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ پچھلے دنوں ملاقات ہوئی تھی مرتضیٰ سولنگی اور شفقت محمود صاحب کی۔ میں نے کہا تھا شفقت محمود کا پی ٹی آئی سے اتنا ہی تعلق ہے جتنا مرتضیٰ سولنگی کا صحافت سے تعلق ہے۔ تو کہتے ہیں مرتضیٰ سولنگی نے تو اور بھی بہت سارے سیاستدانوں سے ملاقات کی، اور ان کا پرانا تعلق ہے شفقت محمود صاحب سے، اس لیے انہوں نے ملاقات کی تھی، تو لہٰذا پی ٹی آئی کی جانب سے تاثر یہ دیا گیا کہ جیسے کوئی جو ہے وہ ملاقاتیں ہو رہی ہیں، جیسے کوئی جو ہے وہ ڈیل یا آپ کہہ لیں کہ ریلیف کی طرف معاملہ جا رہا ہے، تو لہٰذا اسٹیبلشمنٹ کے ذرائع سے انصار عباسی صاحب یہ بتاتے ہیں کہ مکمل طور پہ سختی کے ساتھ دروازہ بند کر دیا ہے۔ یعنی اسٹیبلشمنٹ جو اس ملک کی مائی باپ ہے، انہوں نے ملک کے سب سے پاپولر لیڈر کو کسی قسم کا ریلیف دینے سے انکار کر دیا ہے۔ یعنی آپ کو پتہ ہے یہاں پہ عدالتیں، یار اس ملک کے اندر جمہوریت، اور پھر وہ کہتے ہیں کہ آزاد ملک اور پتہ نہیں کیا کیا، آج سارے کے سارے جو ہے وہ ساری کی ساری چیزیں جو فارمیلٹیز تھی، جو ایک بچا کچا بھرم تھا کہ اس ملک کے اندر ایک آئین ہے، اس ملک کے اندر ایک قانون ہے، اس ملک کے اندر عدالتیں ہیں، اور ایسی عدالتوں کے منہ پر جب لعنت بھیجی جائے، ایسی کالی اور بے شرم عدالتیں اور پتہ نہیں کیا کیا، جب ان کی بات کی جائے تو پھر کہتے ہیں توہین عدالت ہو گئی ہے۔ آج ڈوب مرنا چاہیے قاضی فائز عیسیٰ کو، چیف جسٹس ہے اس ملک کے اندر وہ، اور اس ملک کے اندر کیا ہو گیا، دن دہاڑے 17 منٹ کے اندر ایک بگوڑے اشتہاری کو ریلیف دے دیا جو کہ سزا یافتہ ہے۔ اور یہ فیصلے، یہ کالے قانون ان عدالتوں کا پیچھا کریں گے، اور پاکستان کے اندر آج کوئی بھی نہیں رہ گیا ہوگا جو عدالتوں کے اندر جانا پسند کرے گا، یا اس ملک کے آئین اور قانون پر کسی کو آج اعتبار رہ گیا ہو۔ جنازہ نکل چکا ہے، جتنے اس پر زیادہ الفاظ استعمال کیے جائے کم ہیں، اتنا ہی کہہ سکتے ہیں مختصر کہ اس نظام انصاف پر، اس ملک کے گھٹیا غلیظ نظام پر لعنت، اور ایسے ملک کے اندر جو یہ سب کچھ برداشت کر رہے ہیں ان کا بھی اللہ ہی حافظ ہے۔ بہرحال جی، سچ کا بول بالا ہوا ہے، قائد واپس آ رہے ہیں، جلسہ کریں گے، اور جو جلسے کے اندر جائیں گے انہیں جنت ملے گی۔ پاکستان زندہ باد۔